میں گزارش کر رہا ہوں جناب ڈاکٹر توقیر گیلانی صاحب سے تشریف لائیں اور سامعین کو اپنے کلام سے نوازیں. جناب ڈاکٹر توقیر گیلانی. بڑھتے قدم منزل کی سو لا تقنطوا, بڑھتے قدم منزل کی سو لا تقنطوا, جب تک رگوں میں ہے لہو لا تقنطوا. بڑھتے قدم منزل کی سو لا تقنطوا, جب تک رگوں میں ہے لہو لا تقنطوا. اور چلتی ہیں جتنی آندھیاں چلتی رہیں, چلتی ہیں جتنی آندھیاں چلتی رہیں, خنجر ہوں پیوستے گلو لا تقنطوا. چلتی ہیں جتنی آندھیاں چلتی رہیں, خنجر ہوں پیوستے گلو لا تقنطوا. اور اس میں بڑی شکتی ہے تم سمجھو اگر, اس میں بڑی شکتی ہے تم سمجھو اگر, جب بھی مقابل ہو عدو لا تقنطوا. بڑھتے قدم منزل کی سو لا تقنطوا. اور ایک غزل کے دو تین اشعار. عرصہ امتحان سے پہلے تھا, عرصہ امتحان سے پہلے تھا وہ یقین تو گماں سے پہلے تھا, عرصہ امتحان سے پہلے تھا وہ یقین تو گماں سے پہلے تھا. اور تم مجھے ڈھونڈتے رہے ہو وہاں, تم مجھے ڈھونڈتے رہے ہو وہاں, میں تو شاید وہاں سے پہلے تھا. تم مجھے ڈھونڈتے رہے ہو وہاں, میں تو شاید وہاں سے پہلے تھا. اور بات لٹکی تھی درمیان میں کہیں, بات لٹکی تھی درمیان میں کہیں, اور حل درمیان سے پہلے تھا. بات لٹکی تھی درمیان میں کہیں اور حل درمیان سے پہلے تھا. تم مجھے ڈھونڈتے رہے ہو وہاں, میں تو شاید وہاں سے پہلے تھا. اور ایک اور غزل کے دو تین اشعار کے. کسی دھوپ میں کسی چھاؤں میں بھی نہیں رہا, کسی دھوپ میں کسی چھاؤں میں بھی نہیں رہا, یہ سفر تو اب میرے پاؤں میں بھی نہیں رہا. کسی دھوپ میں کسی چھاؤں میں بھی نہیں رہا, یہ سفر تو اب میرے پاؤں میں بھی نہیں رہا. اور مجھے ڈھونڈنے کہاں آؤ گے اگر آؤ گے, مجھے ڈھونڈنے کہاں آؤ گے اگر آؤ گے, کوئی شہر کیا میں تو گاؤں میں بھی نہیں رہا. مجھے ڈھونڈنے کہاں آؤ گے اگر آؤ گے, کوئی شہر کیا میں تو گاؤں میں بھی نہیں رہا. اور مجھے کہکشاؤں سے بھی پرے تو اچھال دے, مجھے کہکشاؤں سے بھی پرے تو اچھال دے, مجھے یوں لگے میں خلاؤں میں بھی نہیں رہا. مجھے کہکشاؤں سے بھی پرے تو اچھال دے, مجھے یوں لگے میں خلاؤں میں بھی نہیں رہا. اور یہ غرور کن فیکون تجھ میں ہے کس لیے, یہ غرور کن فیکون تجھ میں ہے کس لیے, یہ غرور اب تو خداؤں میں بھی نہیں رہا. یہ غرور کن فیکون تجھ میں ہے کس لیے, یہ غرور اب تو خداؤں میں بھی نہیں رہا. اور وہ جو لفظ تھے وہ اجڑ گئے کسی دشت میں, وہ جو لفظ تھے وہ اجڑ گئے کسی دشت میں, وہ جو سوز تھا وہ صداؤں میں بھی نہیں رہا. اور اسے کس طرح سے ملے نشاط سکون یہاں, اسے کس طرح سے ملے نشاط سکون یہاں, جو کبھی کسی کی دعاؤں میں بھی نہیں رہا. کسی دھوپ میں کسی چھاؤں میں بھی نہیں رہا, یہ سفر تو اب میرے پاؤں میں بھی نہیں رہا.